شہزادہ زہرا صاحب میں آپ لے رہا ہوں جناب شہزادہ صاحب کو کہ وہ میں پڑھائیں اور اپنے اشعار سے ان کو منور فرمائیں بر محمد والے محمد سرکار اجازت سرکار اجازت بسم اللہ الرحمن الرحیم دل میں حیدر کی ولایت نہ اگر پاؤ گے دل میں حیدر کی ولایت نہ اگر پاؤ گے تب عداوت کے سمندر میں بھٹک جاؤ گے تب عداوت کے سمندر میں بھٹک جاؤ گے گر علی کو نہیں مانو گے غدیری مولا گر علی کو نہیں مانو گے غدیری مولا راہ سیدھی ہے جہنم کی چلے جاؤ گے راہ سیدھی ہے جہنم کی چلے جاؤ گے وہ اس کے سوا کہاں جائیں گے اور مل جل کے وہ ماحول بنایا جائے اور مل جل کے وہ ماحول بنایا جائے اور مل جل کے وہ ماحول بنایا جائے کہ گر رسالت سے امامت کو ملایا جائے گر رسالت سے امامت کو ملایا جائے جشن مولا کی جشن مولا کی ولادت کا منایا جائے بزم پر نور کو خوشیوں سے سجایا جائے بزم پر نور میں مولود کا ہی ذکر رہے کہ علی کی ملک میں میں رہ کر علی علی نہ کروں نمک حلال ہوئی یار اور نمک حرام نہیں کہ ایسا بندہ ہے جسے لم یزلی کہتے ہیں اب دو معبود کے رشتے کو علی کہتے ہیں نعرہ سلوات اللهم صل على محمد وآل محمد